إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال سبحانه وتعالى فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون وقال النبي صلى الله عليه وسلم وإن العلماء ورثة الأنبياء میرے دینی بھائیو اللہ رب العالمین نے اس امت کو اور اس امت کے نبی کو دعوت دین اور اشاعت دین کے پہلے مرحلے میں بہترین افراد عطا فرمائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ کو نبی اور رسول بنایا گیا اور آپ نے اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئے ہوئے دین کو عالم انسانیت کی طرف پہنچانے کی سعی کی, کچھ لوگوں نے اس دعوت کو قبول کیا, کچھ لوگوں نے اس کا انکار کیا. اور ہمیشہ سے ایسا ہوتا ہے کہ انبیاء کی دعوت کے ماننے والے بھی ہوتے ہیں اور انکار کرنے والے بھی ہوتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو افراد ملے ان لوگوں میں مالدار بھی تھے, غریب بھی تھے, آزاد بھی تھے اور غلام بھی تھے. ان میں مرد بھی تھے, خواتین تھیں اور بچے بھی تھے. ایسے لوگ تھے جن کے قبیلے تھے, برادری تھی, رشتہ دار تھے, ہولڈ تھی, اور ایسے بھی لوگ تھے جن کا پرسان حال کوئی نہیں تھا. بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو غلام تھے, اسلام لانے کے بعد ان کو ستایا جاتا, پیٹا جاتا, توحید سے ہٹانے کے لیے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دور کرنے کے لیے ہر قسم کی تکلیف ان کو دی جاتی ہے. اسی طرح سے حضرت یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو بھی مکہ کی وادیوں میں ستایا جاتا, تنگ کیا جاتا, یہاں تک کہ سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاتون ہونے کے باوجود ان کے ساتھ اتنی زیادہ بدسلوکی کی گئی, اتنا ظلم ان پر کیا گیا کہ اسی ظلم میں ان کی شہادت ہو گئی. ایک عورت دین کی خاطر اس نے اپنی جان قربان کرنا گوارا کیا لیکن دین قربان کرنا گوارا نہیں کیا. بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ غلام تھے, پیٹا جاتا تھا کہ کسی طرح سے کفر کا کلمہ کہیں یا کم سے کم توحید کا کلمہ چھوڑ دیں, اور پوری طاقت سے ان کی پٹائی اور ان کی جو ہے
ان پر ظلم کیا جاتا تھا، لیکن جتنا ان پر ظلم کیا جاتا تھا ان کی استقامت میں اضافہ ہوتا جاتا تھا، وہ اور زیادہ مضبوط ہوتے تھے، یہاں تک کہ اس تکلیف کے جواب میں ان کا کفر کا مطالبہ پورا کرنے کی بجائے ان کی زبان سے توحید کی دعوت نکلتی تھی، احد احد وہ کہتے تھے۔ عجیب بات یہ ہے کہ ڈیمانڈ یہ ہے کہ کفر کی بات زبان سے نکلے اور توحید کی بات سے رک جائیں، لیکن ظلم کے نتیجے میں بجائے ان کی مرضی کو پورا کرنے کے، حق سے رکنے کے بجائے مزید اور حق کا، نہ صرف حق پر استقامت بلکہ اس کا اعلان کر رہے ہیں۔ ظاہر بات ہے کوئی آدمی اگر ظالم کے سامنے وہ کہے جس کی وجہ سے ظلم کر رہا ہے اور زیادہ ظلم کرے گا، لیکن ان کی غیرت، ان کی دینی غیرت، ان کے ایمان کا کمال، ان کا دعوتی جذبہ، ان کا اللہ تعالیٰ پر توکل اور بھروسہ اور ان کا دین کے لیے قربانی دینے کا جذبہ، ان کی اللہ کی محبت میں دنیا کے دکھ درد کو جھیلنے کا مزاج اتنا زیادہ قوی ان لوگوں میں تھا کہ بڑی سے بڑی تکلیف بھی ان کو دین سے پھیر نہیں سکتی تھی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے افراد ملے ہیں، مرد بھی ویسے، عورتیں بھی ویسی، بچے بھی ویسے، غریب امیر، آزاد غلام، سب آپ دیکھیے، کسی کو بھی آپ اٹھا کے دیکھیے۔ اسی لیے ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں سورۃ البقرہ کی تفسیر میں کہ مکہ میں نفاق کا وجود ہی نہیں تھا، مکہ اور مدینہ میں، مکہ میں ایسے لوگ تو مل سکتے تھے کہ ظاہر میں مسلمان، ظاہر میں یعنی اپنے ایمان کو چھپائے ہوئے، لیکن واقعی اندر ان کے ایمان تھا، کسی مجبوری کی وجہ سے وہ اپنے اسلام کو، اپنے ایمان کو چھپائے ہوئے تھے، لیکن اندر پہاڑ کی طرح ایمان۔ یہ مدینہ تھا جہاں آنے کے بعد پہلے سے کچھ لوگ وہاں بستے تھے، وہاں پر یہود تھے، نصارہ تھے، اور وہاں پر کچھ ایسے لوگ بھی تھے جو مجبوری کی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طاقت بڑھ جانے کی وجہ سے مجبوراً مسلمان ہوئے تھے۔ تو یہ مدینہ تھا جہاں بعض لوگ ظاہراً مسلمان تھے لیکن اندر سے ان کے کفر تھا، لیکن پہلا طبقہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ملا، جو ایمان لانے والے بنے، یہ ایک دم اعلیٰ ترین طبقہ تھا۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیر الناس قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، بہترین لوگ وہ ہیں جو میرے دور کے ہیں، پھر وہ جو ان کے بعد، پھر وہ جو ان کے بعد۔ بہت سارے لوگ اس حدیث کو غلط طور پر پڑھتے ہیں، عام طور سے آپ دیکھیں یہ حدیث پڑھی جاتی ہے خیر القرون قرنی، آپ حدیث کی تقریباً تمام کتابیں جن میں حدیث واقعی سند کے ساتھ بیان کی جاتی ہے، جس کو حدیث کی کتاب کہا جائے گا، ان تمام کتابوں میں آپ تلاش کریں اس لفظ کے ساتھ، خیر القرون قرنی لفظ کے ساتھ یہ حدیث کہیں بھی موجود نہیں ہے۔ لیکن آپ دیکھیں کہ بہت سارے مقررین بتانے والے، ان کی زبان پر اگر ائمہ کی تعریف میں اگر کوئی حدیث ہے تو ابتدا اس حدیث سے کرتے ہیں، ہم بھی مانتے ہیں، لیکن یہ جو لفظ ہے خیر القرون قرنی، اس کا حدیث کی کتابوں میں کوئی وجود نہیں ہے۔ ہاں کسی نے اپنے طور پر لکھ دیا ہو وہ اور بات ہے، حدیث کی کتابوں میں آپ کو نہیں ملے گا، جہاں اس سند کے ساتھ بیان کیا جاتا ہے حدثنا فلان عن فلان سمعت، ان کتابوں میں آپ کو نہیں ملے گا کہ سند کے ساتھ یہ حدیث موجود ہو کہ خیر القرون قرنی ہے۔ اس لیے یاد رکھیں کہ یہ جو حدیث آئی ہے وہ مختلف الفاظ سے آئی ہے، جن میں سے ایک لفظ وہ ہے جو میں نے بیان کیا، خیر الناس قرنی، بہترین لوگ وہ ہیں
جو میرے قرن کے ہیں، میرے دور کے ہیں۔ سب سے یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی گواہی ہے، بہترین لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے ہیں، جن کو ہم صحابہ کہتے ہیں۔ صحابہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دین کو لیا، آپ نے جو کہا اس کو سمجھا، اس کو الفاظ کو محفوظ رکھا، آپ سے ان باتوں کی مراد پوچھی کہ اللہ کے رسول آپ نے جو کہا اس کا کیا مطلب ہے، آپ نے پھر سمجھایا، اس کو بھی یاد رکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں، مسجد میں، بازار میں، میدان جنگ میں، سفر میں، حضر میں، آپ جن احوال میں تھے، یہاں تک کہ پیشاب پاخانے کی حاجت کے لیے بھی آپ کا جانا، صحابہ نے اس کو محفوظ کر دیا۔ گھر کے اندر داخل ہونے پر پہلا عمل کیا ہے؟ گھر کے لوگوں نے محفوظ کر لیا۔ مسجد میں جاتے ہیں تو کون سا قدم مسجد میں رکھتے ہیں؟ صحابہ نے مسجد میں دیکھا، محفوظ کر لیا۔ سفر میں آپ کا معاملہ کیا ہے؟ سواری پر سوار ہوتے ہیں تو طریقہ کیا ہے؟ صحابہ نے محفوظ کر دیا۔ بات کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ لوگوں سے معاملہ کس کے ساتھ کیسا معاملہ کیا؟ ہر اعتبار سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے تمام پہلو صحابہ نے محفوظ کر دی۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کی طرف سے اس بات کا اعلان ہو چکا تھا، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، تمہارے لیے اس رسول کی زندگی میں بہترین نمونہ موجود ہے۔ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم۔ اے نبی، آپ کہیے کہ اگر واقعی تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری اتباع کرو، اللہ بھی تم سے محبت کرے گا، اور اتنا ہی نہیں بلکہ تمہارے گناہوں کی مغفرت بھی کرے گا، اور وہ ہے ہی مغفرت کرنے والا، بڑا رحم کرنے والا۔ صحابہ اس بات کو جانتے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال کی تعمیل میں نجات ہے۔ وما آتاکم الرسول فخذوه وما نہاکم عنہ فانتہوا، جو کچھ رسول تم کو دیں اسے لے لو، جس سے روک دیں رک جاؤ، جس سے منع کر دیں اس سے باز آ جاؤ۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام، آپ کے اوامر اور نواہی کے تعلق سے مسلمان کے لیے لازم ہے کہ جس کا حکم ملا ہے اس کو کریں، جس سے منع کیا گیا اس سے رک جائیں۔ صحابہ اس کو جانتے تھے، ایک ایک لفظ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا محفوظ کیا، یہاں تک کہ ابو ذر رضی اللہ عنہ کی حدیث میں ہے کہ علی رغم انف ابی ذر، آپ نے حدیث سمجھائی، لمبی حدیث ہے، کہ حدیث میں بار بار سوال جواب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ اللہ کے رسول، کیا وہ آدمی بھی جو زنا کرے، چوری کرے، اور یوں کرے اور توں کرے، وہ بھی لا الہ الا اللہ کہتا ہے تو جنت میں جائے گا؟ تو آپ نے آخری مرتبہ میں محبت بھرے ڈانٹ کے انداز میں کہا کہ چاہے ابو ذر کی ناک خاک آلود ہو جائے، اس کی ناک میں مٹی پڑے، تب بھی ہاں۔ جب وہ حدیث بیان کرتے تھے تو وہ اس کو بھی بیان کرتے تھے، انہوں نے ہی سوچا کہ یہ تو ارریلیونٹ ہے، اس کا کیا تعلق ہے اصل بات سے، یہ تو مجھ کو کہا ہے، بلکہ انہوں نے اس بات کو بھی محفوظ کر دیا، امت تک پہنچایا کہ ہمارے نبی نے ایسا کہا، تاکہ واقعی امت کو معلوم پڑے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جتا کے ڈانٹ کے محبت سے ایسا کہا ہے۔ علی رغم انف ابی ذر، ابو ذر کی ناک خاک آلود ہو، تب بھی کلمے کا اقرار کرنے والا جنت میں جائے گا، چاہے اس سے گناہ ہوئے ہوں۔ ایک ایک چیز کو محفوظ کر دیا، ایک ایک عمل کو محفوظ کر دیا۔ صحابہ نے یہ جو علم جمع کیا کیوں کیا؟ اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایام و لیالی، آپ کا سفر و حضر، آپ کا ہر حال امت کے لیے اسوہ ہے۔ کیا ضرورت ہے بتانے کی؟ کیا ضرورت ہے محفوظ کرنے کی؟ ضرورت اس لیے ہے کہ امت کے لیے اسوہ حسنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ آپ کی زندگی کا کوئی پہلو امت سے مخفی نہیں رہنا چاہیے، ہر ایسا پہلو جو آپ کے لیے خاص نہیں ہے، بلکہ امت کے لیے اس میں اقتداء اور اتباع کا پہلو ہے، وہ چھپا نہیں رہنا چاہیے۔ بیویوں نے، امہات المؤمنین نے، مسلمانوں کی مائیں ہیں،
उन्होंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो मामलात जो बीवी और शोहर के होते हैं उसको भी उम्मत से नहीं छुपाया। आप बताइए, हमारी माँ ने कभी हमको बताया तुम्हारे वालिद साहब ऐसा करते थे? वो मानती है ये तो हमारे बीवी शोहर का मामला है, बेटे को क्यों बताया जाए, बेटे को क्यों बताया जाए। लेकिन नबी का मामला ये सिर्फ शोहर का मामला नहीं था, ये नबी का और रसूल का मामला था। इसलिए उम्महातुल मोमिनीन ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बाज़ वो बातें जो बीवी और शोहर के दरमियान होती हैं उन्होंने उम्मत को वो भी बताया। क्यों? इसलिए कि ये शोहर सिर्फ शोहर नहीं है, ये नबी भी है, और शोहर के एतबार से बीवी के साथ क्या सुलूक किया जाता है ये उम्मत को मालूम कैसे पड़ेगा। सारे शोहर जितने हैं उम्मत में, जितने मर्द हैं, वो अपनी बीवियों के साथ कैसा सुलूक करें ये कैसे मालूम पड़ेगा जब तक ये बताएं? उन्होंने वो भी बताया। क्यों? इसलिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी सारी उम्मत के लिए काबिल इत्तिबा है। हज़रत आयशा फरमाती ना, मैं हड्डी चूस के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देती थी, आप वहीं से उसको चबाते थे जहाँ चूसते थे, जहाँ से मैंने किया है। मैं हैज़ की हालत में होती थी, पानी का बर्तन उससे पीती, देती, आप वहीं से पीते जहाँ से मैंने पिया है। क्या बताने की ज़रूरत है? कोई आदमी सोच सकता है भाई पर्सनल मामला है, क्यों बता रहे? और बात जो हला ये भी इस तक भी पहुँच गए कि ऐसी हदीसें कैसी हैं जिसमें इतनी बारीक पर्सनल बातें बयान की। क्यों बताई? इसलिए बताई हैं कि उम्मत को मालूम हो कि नबी की दाखिली ज़िंदगी क्या है। वरना कल को कोई नबी पर शक करने वाला आदमी कहता हमको नहीं मालूम घर में कैसे रहते थे, बाहर तो सभी अच्छे रहते हैं। समझ में आ रही बात? यानी कल को कोई बोलने वाला ज़बान दराज बदकिरदार आदमी बोल सकता था बाहर तो सभी अच्छे होते हैं, घर में कैसे थे हमको क्या मालूम। उन्होंने घर की ज़िंदगी भी बताई है, घर में ऐसे रहते थे कि मैं हैज़ की हालत से होती, मेरी गोद में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना सर रखते और आप कुरान करीम की तिलावत करते हैं। घर में भी ये हाल है, घर में आते पूछते घर में कुछ खाने के लिए है, होता तो खा लेते, अगर नहीं होता तो कहते ठीक है फिर मेरा रोज़ा है। घर में आते देखा बच्चे के हाथ में, बच्चे ने खजूर उठा के मुँह में डाल ली, हसन ने हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा ने, आपने कहा किख किख, क्या तुझको मालूम नहीं हम सदक़े की खजूर नहीं खाते। एक एक घर की बात, ऐसे इतने पानी से गुसल करते थे, इतने पानी से वजू, क्यों बयान किया इतना सब कुछ? इसलिए कि बाद के दौर में उम्मत आपको छोड़ दे? इसलिए कि बाद के दौर में उम्मत ये कहने लगे बस नबी तो पहले ज़माने के लोगों के लिए थे, अब हमारे लिए कोई और है, इसके लिए छोड़ा? क्यों इतना जमा किया सहाबा ने? वजह ये है कि इसकी ज़रूरत सिर्फ सहाबा के लिए नहीं थी, इस इल्म की ज़रूरत क़यामत तक के मुसलमानों के लिए है, इसका एहसास उनको था। क्यों ऐसा हुआ कि सहाबा ने वो इल्म अपने बाद दूसरों को दिया, आपस में एक दूसरे को दिया, ताबईन को दिया, ताबईन ने वो इल्म लिया अपने बाद दूसरे तबके को, आपस में एक दूसरे को तकसीम किया, एक नस्ल से दूसरी नस्ल होते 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 आज हमारे तक, हम तक वो हदीसें पहुंची हैं। आज हमारे सामने सही अल-बुखारी है, सही मुस्लिम है, सुनन अबी दाऊद है, तिर्मिज़ी, नसई, इब्ने माजा, मुअत्ता, दारमी, दारक़ुतनी, इब्ने हिब्बान, सही इब्ने हिब्बान, मुस्तदरक इमाम हाकिम की, मुसनद अहमद, और कितनी सारी किताबें, मुसनफ़ैन हैं, मुसनफ़ अब्दुर्रज़्ज़ाक़ है, मुसनफ़ इब्ने अबी शैबा है, सुनन अल-बैहक़ी अल-कुबरा है, और कितनी सारी किताबें हैं। क्यों, क्या ज़रूरत थी? वजह यह है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत तक के इंसान के लिए उस्वा हैं, आपकी ज़िंदगी सब के लिए नमूना है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत तक के आखिरी आदमी जो आने वाला है, हर उस शख़्स के लिए जो ज़मीन पर कदम रखे, जो दुनिया में पैदा हुआ, उस हर इंसान के लिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के तमाम पहलू उस्वा और नमूना की हैसियत रखते हैं, इल्ला ये कि वो चीज़ मनसूख हो या फिर वो आपके साथ ख़ास हो। लिहाजा आपने फरमाया खैरुन नास करनी सुम्मल्लज़ीन यलूनहुम सुम्मल्लज़ीन यलूनहुम,
اسی طرح سے آپ اور یہ صحابہ جو تھے یہ اس امت کے پہلے طالب علم ہیں، یہ اس امت کے پہلے علماء ہیں۔ عالم بننے سے پہلے طالب علم بننا پڑتا ہے۔ یہ کون علماء ہیں، صحابہ کون سے عالم ہیں؟ یہ وہ عالم، اس لیے آپ نے کیا فرمایا کہ قیامت کے دن معاذ ابن جبل علماء کی ایک جماعت کے سردار ہوں گے۔ اور آپ نے تقسیم کی کہ آپ فلاں چیز اس سے پوچھو، قرأت ہے ابی ابن کعب ہے، فرائض کا علم فلاں سے لے لو، فلاں علم فلاں سے لے لو، تفسیر کے سلسلے میں آپ نے دعا کی اللہم فقہ فی الدین وعلمہ التأویل ابن عباس کے لیے، اے اللہ اس کو دین کی گہری سمجھ عطا فرما اور اس کو تفسیر کا، تأویل کا، قرآن کی تفسیر کا علم عطا فرما۔ آپ نے صحابہ کو تربیت دی، یہ پہلے طلبۃ العلم تھے اس امت کے جنہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے علم کو لیا اور یہ پہلے علماء بنے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَإِنَّ الْعُلَمَاء وَرَثَتُ الْأَنْبِيَاء وَإِنَّ الْأَنْبِيَاء لَمْ يُوَرِّثُوا دِينَارًا وَلَا دِرْهَمًا وَلَاكِنْ وَرَّثُوا الْعِلْمَ۔ علماء انبیاء کے وارث ہیں، اور انبیاء اپنے پیچھے دینار اور درہم نہیں چھوڑتے ہیں۔ ڈالر، دینار اور درہم انبیاء اپنے پیچھے نہیں چھوڑتے ہیں، مال و دولت نہیں چھوڑتے ہیں، انبیاء اپنے پیچھے علم چھوڑتے ہیں۔ تو علماء واقعی کون ہیں جن کے بارے میں کہا گیا ہے کہ انما العلماء ورثۃ الانبیاء، علماء انبیاء کے وارث ہیں۔ انبیاء کی وراثت کیا ہوتی ہے؟ علم ہوتا ہے، وہ علم جو نبی نے اپنے پیچھے چھوڑا ہے، وہ علم نہیں جو ایک آدمی اپنے طور سے اختراع کر لے۔ ایک آدمی اپنے طور پر کچھ گھڑ لے اور اس کو علم کا نام دے دے، یہ بھی علم ہے۔ کوئی شعر شاعری کا علم گھڑ لے اور پھر سب کو شعر شاعری سکھانا شروع کرے اور کہے کہ لو یہ بھی علم ہے، تو کیا واقعی وہ علم ہوگا؟ انبیاء اپنے پیچھے، اس لیے آپ دیکھیے قرآن میں کیا فرمایا اللہ تعالیٰ نے وما علمناہ الشعر وما ينبغی لہ، ہم نے اپنے نبی کو شعر نہیں سکھایا اور یہ شعر شاعری ہمارے نبی کی شان کے لائق بھی نہیں ہے۔ نبی کا علم کون سا ہے؟ کیونکہ شعر شاعری ایسی بھیانک چیز ہے، اچھا بھی شعر ہوتا ہے، برا بھی ہوتا ہے۔ حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود شعر کی تعریف بھی کی ہے وَإِنَّ مِنَ الشِّعْرِ لَحِكْمَةً، بعض اشعار حکمت والے ہوتے ہیں، لیکن شعر کیسے ہوتے ہیں؟ بھیانک بھی ہوتے ہیں۔ ہم تو جائیں گے سوئے مدینہ، جس کو جانا ہو جنت میں جائے، ایسا بھی شعر ہو سکتا ہے۔ ایسے اشعار بھی ہو سکتے ہیں جن میں کفر و شرک ہو، ایسے اشعار بھی ہوتے ہیں جن میں بدعات و خرافات ہو، جس میں شریعت کی، شریعت کا استہزاء ہو۔ تو جس چیز کو لوگوں نے علم کا، اس کو سمجھیے، آپ جو بات میں بولنے کی کوشش کر رہا ہوں اس کو سمجھنے کی کوشش آپ کیجیے کہ علم کے نام پر، علم کے نام پر بہت ساری چیزیں عام ہو سکتی ہیں، اور بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ جس چیز کو علم مان لیا جاتا ہے، کوئی آدمی واقعی تحقیق کر کے اس کا انکار کرے تو اسی کو گمراہ کہا جانے لگتا ہے، اس کو جاہل کہا جانے لگتا ہے، حالانکہ دیکھا جائے گہرائی کے ساتھ میں تو وہ علم علم کہلانے کے لائق نہیں ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ علم کیا ہے؟ علم اس کو کہا جائے گا جو انبیاء نے اپنے پیچھے چھوڑا ہے۔ لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ۔ اس آیت میں آپ غور کریں، اس میں آپ کو معلوم ہوگا واقعی علم کیا ہے۔ کبھی آپ نے اس پہ غور اس طرح سے بھی کیا ہے کہ علم کیا ہے؟ ذرا دیکھیں تو علم اس آیت میں بتایا گیا، علم ہے کیا؟ اللہ نے کیا فرمایا لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ، اللہ نے بہت بڑا احسان کیا ایمان والوں پر۔
اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم، جب اللہ تعالیٰ نے انہی میں سے، ایمان والوں میں سے، مسلمانوں میں سے، انسانوں میں سے ان میں ایک رسول بھیجا، کوئی دوسری مخلوق نہیں کہ فرشتہ آ جائے یا جن آ جائے، انسان ہیں، یتلو علیہم آیاتہ، اب یہ رسول کرتے کیا ہیں، کیا علم دیتے ہیں، دیکھیے، یتلو علیہم آیاتہ، یہ رسول اللہ کی آیتیں جو اس پر نازل ہوتی ہیں پڑھ پڑھ کے سناتا ہے، بلغ ما انزل الیک من ربک، یہ آیت آئی پڑھ کے سنا دی، لے لو یہ آیت، چھپاتے نہیں ہیں، آیتیں پڑھ کے سنا دیتے ہیں، یتلو علیہم آیاتی، تبلیغ کر دیتے ہیں لوگوں پر، اتمام حجت کے طور پر اللہ کا پیغام پہنچا دیتے ہیں، یتلو علیہم آیاتی ویزکیہم، ان کی تربیت کرتے ہیں، ان کا تزکیہ کرتے ہیں، تزکیہ نفس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے، بعد کے دور میں نئے کسی تصوف کے مربع کا نام تزکیہ نفس نہیں ہے، تزکیہ نفس کی شروعات ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوئی، تو وہ بھی نبی نے کیا ہے، آیات پڑھ کے سنائیں اور تزکیہ نفس کیا، اور علم دیا تو کون سا علم دیا، اللہ نے فرمایا وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، اور یہ رسول لوگوں کو کتاب و حکمت کی تعلیم دیتے ہیں، اچھا معلوم ہوا کہ تعلیم دینا رسول کے ذمہ تھا، تو کیا تعلیم دیتے تھے، کتاب کی تعلیم دیتے تھے اور حکمت کی تعلیم دیتے تھے، ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے اور اسی طرح سے ابن جریر الطبری نے اہل علم کے تابعین کے اقوال بھی نقل کیے ہیں کہ یہاں پر کتاب و حکمت سے مراد کیا ہے، مجاہد ہیں یا قتادہ وغیرہ، دوسروں کے اقوال انہوں نے ذکر کیے ہیں، کیا مراد ہے کتاب و حکمت سے، کہا کہ کتاب سے مراد اللہ کی کتاب قرآن ہے، کوئی اور کتاب نہیں، اس سے مراد کون سی کتاب ہے، بہت ساری کتابیں بعد میں پیدا ہو گئی، کون سی کتاب ہے، کتاب سے مراد اللہ کی کتاب قرآن ہے، اور حکمت سے مراد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، تو معلوم ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو علم سکھاتے تھے وہ کتاب و حکمت یعنی کتاب و قرآن و سنت کا علم تھا، یعلمہم الکتاب والحکمہ یعنی یعلمہم القرآن والسنہ، کیونکہ ہمارے پاس وقت اچھا ہے اس لیے میں تھوڑا سلو جا رہا ہوں تاکہ تفصیل سے آپ بات کو سمجھ سکیں، کتاب و حکمت کو سکھانے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آئے تھے، لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا متبع عالم وہی ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سکھایا وہ لوگوں کو سکھائے، سمجھ میں آ رہی بات، ادھر ادھر کا کچھ بھی پڑھ کے سنا کے سکھائے لوگوں کو وہ واقعی وارث ہے، انما العلماء ورثۃ الانبیاء، علماء انبیاء کے وارث ہیں، انبیاء اپنے پیچھے علم چھوڑتے ہیں، کون سا علم چھوڑتے ہیں، کیا سکھایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، ساری زندگی آپ کتاب و سنت کی تعلیم دیتے رہے تو واقعی وہی عالم آپ کا وارث ہے جو کتاب و سنت ہی کی تعلیم دیتا ہو، پھر اس کا سلسلہ منقطع ہوگا نہیں، کیونکہ علماء قیامت تک آتے رہیں گے، تو واقعی وہی عالم اللہ کے نزدیک عالم ہے، حقیقی معنوں میں عالم کہلانے کے لائق ہے جو کتاب و سنت کی تعلیم دیتا ہو، اس کا وارث ہو، اگر وہ اس کا وارث نہیں ہے تو نہ وہ سچا متبع ہے نہ وہ سچا وارث ہے، اسی لیے ابن عبد البر نے اور اسی طرح سے ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتابوں میں جامع بیان العلم ہو یا دوسری کتابیں ہوں، یا ابن قیم کی کتاب ہے اعلام المواقعین یا دوسری اور بھی کتابیں ہیں، انہوں نے علماء نے یہ بات کہی اور ابن عبد البر کہتے ہیں اس میں کوئی اختلاف نہیں کہ وہ آدمی جو تقلید کرتا ہو اس پر عالم کا اطلاق نہیں ہو سکتا ہے، کیوں، اس لیے کہ تقلید ہوتی اس وجہ سے ہے کہ تحقیق نہیں کر سکتا ہے، اس کے پاس دلیل نہیں ہے، اس کے پاس دلیل نہیں ہے، اس کے پاس علم نہیں ہے، کیونکہ علم کیا ہے، قرآن اور سنت کا علم علم ہے، اور یہی تو دلیل ہے، اور کیا دلیل ہے آپ کے پاس، سورج چاند ستارے
اب کیا شرعی مسائل کو حل کرنے کے لیے آپ کہاں سے دلیل لائیں گے؟ دلیل ہے کیا؟ شعر شاعری دلیل ہے؟ کس سے کہانی دلیل ہے؟ خواب دلیل ہے؟ میرا دل بولتا ہے یہ دلیل ہے؟ بیوی بچے بولتے ہیں سب کی ڈیمانڈ ہے یہ دلیل ہے؟ باپ دادا دلیل ہے؟ سماج دلیل ہے؟ میرا ملک قبیلہ کون دلیل ہے؟ دلیل کیا ہے؟ دلیل اللہ اور اس کے رسول کی بات ہے۔ قل اطیع اللہ والرسول فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ۔ کفر کس بنیاد پر ہوتا ہے؟ دیکھیے، کیا نہیں ماننے سے آدمی کافر ہو جاتا ہے؟ اللہ نے فرمایا قُلْ أَطِيعُوا اللَّهَ وَالرَّسُولَ، اے نبی آپ کہیے اللہ کی فرما برداری کرو، اللہ کی مان لو، اس کے رسول کی بات مان لو۔ نہیں، فَإِن تَوَلَّوْا، اگر یہ نہیں مانتے ہیں، یعنی تَوَلَّوْا منہ موڑ کے پیٹھ پھیر کے چل دیتے ہیں، قبول نہیں کرتے، آتے نہیں بلکہ جاتے ہیں، نہیں مانتے ہیں۔ فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ، تو اللہ کافروں کو پسند نہیں کرتا ہے، اللہ کافروں کو محبوب نہیں رکھتا ہے، اللہ کافروں سے محبت نہیں رکھتا ہے۔ تو یہاں بتایا گیا کہ وہ کافر ہے جو اللہ اور اس کے رسول کی بات کا انکار کر دے، دلیل یہ ہے، ورنہ کسی اور کی بات نہ ماننے سے کافر ہوتا ہے۔ کوئی مولوی صاحب کچھ بول دیں اور کوئی آدمی اس کا انکار کر دے، کیا کافر ہو جائے گا؟ نہیں، لیکن اللہ اور اس کے رسول کی بات کا اگر انکار کر دیتا ہے تو وہ آدمی کیا ہو جاتا ہے؟ اسلام کے دائرے ہی سے خارج ہوتا ہے۔ یہ حجت ہے اس پر، اس پر حجت ہے، اس کا انکار نہیں کر سکتا، حجت اسی کو تو کہتے ہیں، اس کا انکار نہیں کر سکتا ہے۔ لہذا علماء کون ہیں؟ علماء وہ ہیں جو نبوی علم کے وارث ہوں، اور اللہ کا احسان ہے کہ امت کو بہت علماء ملے ہیں۔ صحابہ کی جماعت میں ایک بڑا طبقہ اس کی فہرست میں آتا ہے جن کو فقہا، علماء، مفسرین، یا آپ جو بڑے بڑے الفاظ قاضی جو بھی کہیں، جن میں خلفاء راشدین سر فہرست ہیں، اور ان کے علاوہ بھی دوسرے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، عبید ابن کعب ہیں، اور بڑے بڑے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، سب سے زیادہ حدیثیں نقل کرنے والے۔ خواتین میں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، جن کی تقریباً 2000 سے زیادہ حدیثیں ہیں، 2010 کے قریب حدیثیں ان کی ہیں، اور فتویٰ دیتی تھیں، یہاں تک کہ فتویٰ نہ صرف فتویٰ دیتی تھیں بلکہ بعض صحابہ نے کچھ بات کہی ہے تو اس کی تردید بھی کرتی تھی، ایسا نہیں ایسا ہے۔ امت کو اللہ تعالیٰ نے بہت علماء دیے، پہلے طبقے میں صحابہ تھے، پھر ان کے بعد تابعین کا طبقہ ہے، ان کے بعد تبع تابعین کا طبقہ ہے، یہ تین طبقے امت کے بہترین طبقے ہیں۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ آپ لوگ مانتے نہیں علماء کو، ہم لوگ یہ کہتے ہیں آپ پوچھو تو صحیح مانتے کہ نہیں، پہلی بول رہے مانتے نہیں، یعنی کوئی آدمی اس سے پوچھا ہی نہیں جائے آپ مانتے کہ نہیں مانتے، پہلی کہ ہاں آپ تو نہیں مانتے، ارے پوچھو تو صحیح ہم سے مانتے کہ نہیں مانتے علماء کو، ہم صحابہ کو مانتے کہ نہیں مانتے، کسی نے پوچھا؟ نہیں پوچھتے۔ آپ سے آگے پوچھا کسی نے آپ صحابہ کو مانتے؟ ہاں نہیں، جو بھی جواب دے گا آدمی، اس کے بعد پھر وہ کہے مانتے ہیں یا نہیں مانتے، کوئی پوچھتا نہیں ہے۔ یہ رسول کو نہیں مانتے ہیں اہل حدیث، یہ صحابہ کو نہیں مانتے ہیں، یہ اماموں کو نہیں مانتے ہیں، یہ اولیاء کو نہیں مانتے ہیں، یہ علماء کو نہیں مانتے ہیں، یہ کسی کو نہیں مانتے ہیں، کبھی پوچھ کے بھی تو دیکھو کہ آپ مانتے کہ نہیں مانتے، کیا مانتے کیا نہیں مانتے۔ اس لیے آپ دیکھیں گے کہ ہر دور میں انسانیت کا یہ پیشہ رہا ہے، یہ طریقہ کار رہا ہے کہ اکثر وہ اپنے مخالفین کے اوپر جھوٹی تہمتیں باندھتے ہیں۔ اہل حق کا طریقہ یہ نہیں ہے، اہل انصاف کا طریقہ یہ نہیں ہے، اہل حق کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ کسی چیز کی اچھے طریقے سے تحقیق کی جائے، پھر اس پر یا تو اس کی موافقت کی جائے اگر وہ صحیح ہے، اور اگر وہ غلط ہے تو اس کی تردید کی جائے، اور تردید بھی عدل و انصاف کے دائرے میں رہ کر، دلائل کے ساتھ اخلاق کے دائرے میں رہ کر۔ ہمارا طریقہ یہ ہے، دلیل کے ساتھ تردید ہو، عدل کے ساتھ تردید ہو، یہ بھی نہیں کہ بولنا شروع کیا تو لگام بے لگام بولنا شروع کر دے، ایسا بھی نہیں،
حد میں رہ کر عدل، جتنی غلطی اتنا ہی ڈانٹنا، جتنی برائی اتنا ہی تردید، اور اخلاق کے دائرے میں بہت سارے لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا اہل حدیث کی تردید کرتے ہیں اور گالی گلوچ، اب وہ ان کا طریقہ ہے بھائی، ہمارا نہیں، جس کی جیسی تربیت ہوئی ہے وہ ویسے ہی کرے گا، ہماری تربیت ایسی ہوئی ہے، ہم کو علماء یہ سکھاتے ہیں کہ جب بھی تردید کی جائے اخلاق کے دائرے میں کی جائے، ورنہ آپ دیکھیں گے اہل حدیث کے خلاف بہت سارے بیانات ہمارے بہت سارے بھائی کرتے ہیں، ایسی زبان استعمال کرتے ہیں کہ اگر انہی کے بچے سنیں گے سوچیں گے ابو کیا بول رہے ہیں، کیسی بات کر رہے ہیں، کہ ایک انسان یعنی دین کے مسئلے میں اپنے جذبات کے بہاؤ میں اتنا آگے بڑھ جائے کہ وہ شریعت کے دائرے کو توڑ کے پھلان کے نکل جائے، یہ کون سا طریقہ ہے؟ تو آپ بات کرنے لائق نہیں ہو، اگر آپ دین کے معاملے میں گفتگو کر رہے ہو اور آپ شرعی حدود کا لحاظ نہیں کرتے اور شریعت کے دفاع کے لیے آپ بات کریں اور شریعت کے ہاتھ توڑ رہے ہیں، آپ لائق نہیں ہو بات کرنے کے۔ اسی لیے ایک آدمی کو جب بھی وہ دین کے معاملے میں گفتگو کرے، شریعت کے بارے میں، دین کے بارے میں بات کر رہا ہے، تو دین کے اور شریعت کی حدوں کو پار نہ کرے، تو وہ آدمی لائق ہے بات کرنے کے۔ اور ایسے لوگوں کا تو جواب دینا بھی صحیح نہیں ہے جن کی دلیل گالیاں ہوں، جن کی دلیلیں گالیاں ہوں، ان کا بھائی آپ گالی دے، آپ گالی کا جواب گالی سے ہم دیں گے تو ہم کو بھی آپ کی طرح گٹر میں اترنا پڑے گا، ہم نہیں اتر سکتے۔ ایک آدمی ہے وہ گندے پانی میں آپ کو بلا رہا، اگر بہادر ہے تو آ یہاں آ کے لڑ، اور آپ کو جمعہ کی نماز کو جانا ہے، آپ کیا کریں گے؟ اگر آپ بولے واقعی بہادر ہوگا تو آئے ادھر گٹر میں آ کے لڑ میرے ساتھ، دیکھ ادھر، آپ جائیں گے؟ اگر واقعی آپ بہادر ہیں لیکن نا سمجھ ہیں تو جائیں گے، لیکن اگر آپ بہادر کے ساتھ سمجھدار بھی ہیں اور آپ کی بہادری کی لگام سمجھداری کے، حکمت کے، علم کے ہاتھ میں ہیں، تو آپ بولو گے بہت اچھی بات ہے، آپ وہیں رہو، میں ذرا نماز پڑھ کے آتا، اس کے بعد دیکھتا آپ تب تک کہ تم رکتے کہ نہیں رکتے آپ ہیں۔ ہم کو دوسروں کی طرح ان کے لیول پہ اترنا نہیں ہے۔ ایک گرا ہوا آدمی، ایک بد اخلاق بد کردار آدمی، جس کی زبان اس کے اخلاق کی ترجمان ہو، ایسا آدمی اگر ایسی زبان، بازاری زبان استعمال کرتا ہے اہل حدیث کے خلاف، علماء کے خلاف، اس کا جواب دینا ہی مناسب نہیں ہے، اور اگر دینے کی نوبت آئے، لوگوں کو اگر شبہات اس کی بات سے پیدا ہو رہے ہوں، تو ایسی صورت میں ہم اپنے دائرے میں بات کریں گے، ہم اخلاقی دائرے میں بھی ہر آدمی کی کیا اس کا لیول ہے بتا سکتے ہیں۔ بہرحال تو کسی کا نام لے کے تو ویسے بھی ہم بولتے نہیں ہیں، بہت مجبوراً ایسا کرنا پڑے تو علماء کرتے ہیں۔ بہرحال ہمارے نزدیک ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین مانتے ہیں اور خاتم النبیین بھی مانتے ہیں، آپ آخری نبی ہیں، آخری رسول ہے، آپ کے بعد انہ لا نبی ابادی، آپ کے بعد کوئی نبی نہیں، ہم سفارش کو مانتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، شفاعت کو ہم مانتے ہیں، ہم وسیلہ مانتے ہیں، لیکن وہ جو نبی نے بتایا، ہم صحابہ کو مانتے ہیں، ہم خلفائے راشدین کے فیصلوں کو مانتے ہیں، ہم صحابہ کے فیصلوں کو مانتے ہیں، ہم تابعین کا اکرام کرتے ہیں، ہم چاروں اماموں کو مانتے ہیں، ہم اولیاء اللہ کو مانتے ہیں۔ ہاں، اولیاء اللہ سے مراد وہ نہیں جو بیٹھ کے چرس گانجا پیتے ہوں اور کپڑوں کا ہوش ان کو نہ ہو، ہم ان کو اولیاء اللہ نہیں مانتے ہیں۔ ہم کن کو اولیاء مانتے ہیں؟ اللہ نے جن کو اولیاء کہا، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون، خبردار، اللہ کے اولیاء کے لیے ان پر نہ کوئی خوف ہے اور نہ غم، نہ وہ غمگین ہوں گے، خوف و غم سے نجات۔ کون ہیں یہ لوگ؟ الذین آمنوا وکانوا یتقون، یہ وہ لوگ ہیں جو ایمان لائے اور متقی بنے رہے، ایمان و تقویٰ جن کی زندگی کا شعار ہو وہ ولی ہے۔
चाहे वो अजायब बात बताए या ना बताए, चाहे वो अजीब व गरीब हो या ना हो, हमारे यहाँ पैमाना ये है कि अजीब व गरीब है तो वली है। सीधा साधा कुछ है, चाहे कितना ही तकवा वाला हो, कितना ही सही अकीदा हो, वो वली नहीं हो सकता है। तो हम ये सब मानते हैं और हम चार इमामों को मानते हैं, चारों इमामों को मानते हैं। बल्कि इसमें कोई मुबालगा नहीं होगा और गलत बयानी नहीं होगी कि अगर मैं ये कहूँ कि मुकल्लदीन हजरात चारों इमामों की नहीं मानते हैं, लेकिन अहले हदीस चारों इमामों की मानते हैं। सही है? क्यों? आप देखिए, हमारा कोई भी हमको उससे कोई झगड़ा नहीं भाई, तो प्यार गले मिलेंगे उसको, हम क्या को प्यार करेंगे, कोई मसला नहीं हमारा। गलत फहमियाँ हैं, अगर वो बैठें बात करें तो हम भी बात करेंगे, बशर्ते कि वो लिख के दें हम बात करना चाहते हैं। चारों इमामों को हम मानते हैं और चारों इमामों की भी हम मानते हैं, बल्कि हम हर उस शख्स की बात मानते हैं जिसकी बात किताब व सुन्नत के मुताबिक। और क्या चाहिए आपको? कोई आदमी कहे आप इमामों को नहीं मानते, आप अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह को नहीं मानते, फुला को नहीं मानते, तेरा टहर, हम तेरी भी मानते हैं, तो इमाम की क्या बात करता है? कुरान और सुन्नत के मुताबिक बोल, मानते तेरे बेटे की मानते, तेरी छोड़, तेरा छोटा गुड्डू भी आके अगर कुछ बताया हमको उसकी भी मानते हम, तेरे दोस्त की भी मानते हैं, दुश्मन की भी मानते हैं, अपने दुश्मन की मानते हैं। कब? शर्त उसकी क्या है? शर्त उसकी ये है, उसकी बात किताब व सुन्नत के मुताबिक होना चाहिए, टकराना नहीं चाहिए। टकराती है अपने बाप की नहीं मानते हैं, है कि नहीं? थोड़ा जोश में बोल रहा हूँ मैं, बालों ने क्या बोल रहे हैं। बाप की इसलिए कह रहा हूँ कि हमको बाप की मानने का हुक्म है। किसी इमाम का नाम लेके अल्लाह ने कहा इनकी मानो, लेकिन अल्लाह ताला ने माँ बाप की और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माँ बाप की फरमाबरदारी और उनसे सुलूक का हुक्म हमको मिला है। लेकिन जिसका हुक्म अल्लाह और उसके रसूल ने दिया है उसकी भी नहीं मानते हैं अगर कुरान और सुन्नत के खिलाफ हो। वह इन जाहदा का अला अंतुशरी कभी मालई सल कभी इल्म फला तुत हुमा व साहिब हुमा फिर दुनिया मारूफ। अगर तेरे माँ बाप तुझको मजबूर करें कि तू किसी ऐसे को मेरे साथ शरीक करें जिसके बारे में तू नहीं जानता, यानी उसका वजूद ही नहीं है, शरीक है नहीं अल्लाह का तेरे इल्म में ऐसा है, और फिर भी किसी मखलूक को अल्लाह के साथ शरीक करने के लिए कहें, फला तुतिअहुमा, माँ बाप की नहीं मानना। वह साहिब हुमा फिर दुनिया मारूफा, और दुनिया में बेहतर तरीके से तो उनके साथ लगा रहे, उनका साथ देता रहे, उनके साथ अच्छे तरीके से ज़िंदगी बिता, सुलूक कर, मानना नहीं। ये उसूल हमारा भी है, हम आपसे अच्छे सुलूक करेंगे, लेकिन आप अगर ऐसी बात बोलोगे जो कुरान और सुन्नत से हट के हो नहीं मानेंगे। आप तो क्या बाप भी बोले तो नहीं मानेंगे, सही बोलोगे तो आपकी भी मानेंगे और गलत बात हो तो बाप की भी नहीं मानेंगे। तो बड़ी से बड़ी शख्सियत अगर किताब व सुन्नत से उसकी बात मुताबिकत नहीं रखती है तो हम उसकी बात को नहीं मानते। अब आप पूछोगे कि क्या ऐसे बड़े बड़े लोग कुरान सुन्नत के खिलाफ बोलते? मैं आगे आऊँगा, आज थोड़ा ब्रॉड टाइम हमारा है, तफसील से हम देखेंगे इंशाल्लाह। तो खुलासा कलाम ये कि अस्हाबुल हदीस, अस्हाबुल अथर, अहलुल हदीस, ये सब हमारे नाम हैं, किसी को नहीं पसंद है उसकी तकलीफ, उसको तकलीफ होती है, हमको क्या करना है? ये बड़े बड़े उलमा ने हमारे बारे में कहा, इमाम बुखारी हो, इमाम अहमद हो, इमाम शाफी हो, आऊँगा मैं उसके ऊपर भी। तो अस्हाबुल हदीस का तरीक़ेकार ये है कि वो तमाम उलमा को मानते हैं, तमाम उलमा को मानते हैं, तमाम उलमा की बात मानते हैं, इल्ला ये कि वो बात किताब व सुन्नत से टकराए, जैसे ही टकराए वो उसको नहीं मानते हैं। ये बुरा है, ये बुरा है कि हम एक की ही मानते हैं, उसके सिवा कितना भी नेक हो उसकी नहीं मानते हैं। ये तरीका तरफदारी वाला नहीं है। कोई आदमी मिसाल के तौर पर ये कहे कि जैसे मिसाल के तौर पर बाप का इकराम करना चाहिए,
सही है, और चचा का नहीं, चचा का भी करना चाहिए। अब अगर बाप और चचा में झगड़ा हो गया, जायदाद का हो या किसी और चीज़ में हो, अब बेटा गया, अब वो यूँ कहे मेरे बाप तो ये हैं, तो कुछ भी हो हम मानेंगे तो अपने बाप की, आपकी नहीं मानेंगे, हम बाप की मानेंगे। चचा से अगर वो कहे, बोले बात तो पूरी सुन, बाप ये है वो सब ठीक है तुम्हारा, लेकिन मैं इनका बेटा हूँ तो मुझको इनकी मानना पड़ेगा, क्या ऐसा ही है? कौन आदमी इसको इंसाफ कहेगा? कौन आदमी इसको अदल कहेगा? इसको असबियत कहते हैं, इसको तयासुब कहते हैं, इसको अंधी तरफदारी कहते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपने कबीले के लिए तरफदारी करने वाला ऐसा है जैसे एक ऊँट कुएं में गिर रहा है, पानी में गिर रहा है, गड़े में गिर रहा है, और वो उसकी दुम पकड़ के उसको खींच रहा है, क्या होगा? कौन किसको बाहर निकालेगा? ऊँट को आप खींच सकते हैं दुम पकड़ के उसकी दुम आपको ले जाएगी, गुम कर देगी आपको कुएं में। आपने वो ऐसी चीज़, ऐसा केस डिफेंड कर रहा है जो उसको भी लेके डूबेगा, गलत चीज़ में अपनी कौम की तरफदारी। तो यहाँ आदमी यही कहेगा, भाई ठहर, तो बाप चाचा छोड़, बात सही किसकी देख? बाप को मत देख, बात को देख, किसकी बात सही है? अगर चाचा की बात सही है तो उनकी तरफदारी कर, यहाँ रिश्ता नहीं, यहाँ वाकई देख हक क्या है, अहले हदीस की दावत क्या है, कुछ अलग है। हमारे इमाम ये हैं, हमारे इमाम वो है, आज उम्मत इस तरह से, वो सब आपकी दलील सही है, लेकिन हमारे इमाम ये हैं, तो दलील सब पानी में, और हम इमाम की बात, ये कौन सा तरीका है? ये ऐसा ही जैसे एक आदमी कहे, वो तुम्हारी बात सब सही है लेकिन चूंकि हमारा रिश्तेदार है ना, इसने गलती नहीं किया है, तुम्हारी सारी दलीलें अपनी जगह है, लेकिन हमारा रिश्तेदार है, मेरा भाई हो, मैं उसको गलत मान ही नहीं सकता। क्या ये सही है? ये गलत है? ये जुल्म है? ये झूठ है? ये अदल के ख़िलाफ़ है। अल्लाह ने फरमाया, वला यजरिमन्नकुम शनआन कौमिन अला अल्ला तअदिलू इअदिलू हुवा अक़रबु लित्तक़्वा। ऐमान वालों, किसी कौम की दुश्मनी तुमको इस बात पर आमादा न करे कि तुम उनके सिलसिले में इंसाफ यानी अदल को छोड़ दो। अदल करो, जस्टिस अदल करो, ये तकवा से ज़्यादा करीब है। तकवा से ज़्यादा करीब है कि आदमी अदल करे, सही को सही माने, गलत को गलत माने। बड़े से बड़ा आदमी गलती करता है, बहुत भारी ड्राइवर हैं, एकदम पायलट हैं, एक्सीडेंट होता कि नहीं होता उसका? होता। बहुत अच्छा डॉक्टर है, MD, उससे ऊपर भी कितने डी मालूम नहीं है, अच्छा ठीक है भाई मान लिया, एक आधे ऑपरेशन में कुछ तो होता ना उससे, एक आधा पेशेंट जाता भी, गलती होती उससे भी, अच्छे से अच्छा पढ़ा लिखा आदमी है, उससे कुछ ना कुछ गलती होती है, उससे उसका मर्तबा घटता है। ये जाहिल आदमी है जो ये मानता हो कि बड़े आदमी से कोई गलती नहीं होती है, ये जाहिल है वाकये के हकीकत के इदराक के एतबार से भी, सिचुएशन जानने के एतबार से भी, और अकीदे के एतबार से भी, क्योंकि ये मकाम के मासूम अनिल खता जिसको कहते हैं, ये गैर नबी के लिए है क्या? ये अंबिया हैं जिनको अल्लाह ताला दुनिया में गलत बात से बचाता है, अंबिया के अलावा किसी के लिए इस तरह का मामला नहीं है, अंबिया के अलावा किसी के लिए मामला नहीं है। तो हम चारों इमामों को मानते हैं और चारों इमामों की तालीमात को भी हम मानते हैं। चार इमाम कौन हैं आप बताइए, मिसाल के तौर पर बहुत सारे लोग लड़ते हैं, ये चार इमाम को नहीं मानते, चार इमाम को, इधर आप बैठ ज़रा प्यारे, ज़रा सुन मेरी बात को, चार इमाम कौन हैं? बोले वो सब छोड़ो, पर तुम चार इमाम को नहीं मानते। अरे तेरे को चार इमाम कौन है वही मालूम नहीं? यानी जिसका केस तो लड़ रहा, तेरे को मालूम ही नहीं किसका केस लड़ रहा तू? आप मेरा तजर्बा है ये, आपका मालूम नहीं क्या है, यहाँ मालूम नहीं आलिम उलमा कितने हैं और क्या है, जो तकलीद करने वाले मालूम नहीं कितने पढ़े लिखे लोग हैं, हम नहीं जानते, लेकिन हम जिनको भी आप पूछिए, एक आदमी होते चार इमाम को नहीं मानते, अच्छा चार इमाम कौन, किसकी किसको नहीं मानते हम बता ज़रा, तो कभी बोलेगा हम्बली, हम्बली कोई इमाम है,
हम्बली तो इमाम अहमद इब्न हम्बल के मानने वालों को बोलते हैं हम्बली, तो उसको नाम भी मालूम नहीं होगा। हमारे यहाँ एक साहब ने पूछा एक से, वो तकलीद के मसले में बातचीत हुई, कहा ठीक है एक बात कर, इतना लड़ रहा तू सब छोड़, पहले बता इमाम अबू हनीफा का नाम क्या है। तो सोचा, बहुत सोचा, नहीं मालूम पड़ा उसको क्या है। बोला जा तुम किसी आलिम से पूछ क्या। अब वो गरीब गया, बोला भला मुसलमान है, वो गया आलिम साहब को, पूछा आलिम साहब एक बात बताओ, एक सवाल है, क्या है इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का नाम क्या है। बोला ज़्यादा डीप मत जाओ, गुमराह हो जाएंगे। बोले इसमें डीप क्या है, आपका नाम पूछेंगे, आपके चचा का नाना का पूछेंगे, आप ऐसे ही बोलोगे इतना डीप मत जाओ गुमराह हो जाएंगे। आप फॉर्म भरने जा रहे हैं, आपको पूछे आपके बाप का नाम, बोलोगे डीप मत जाओ गुमराह हो जाएंगे। अरे आप नाम पूछे तो डीप, ये इतना डीप है नाम का मसला, इतना डीप है तो फिर काम का मसला कितना डीप होगा। तो इस तरह से आप देखिए, बहुत सारे लोग होते हैं कि जिनको आप चार इमामों का नाम पूछो नहीं मालूम। तो क्या कर रहे हैं आप अब तक? आप जिसके लिए जान देने के लिए तैयार है, जान लेने के लिए तैयार है, उनके लिए बारे में जानने के लिए भी आप तैयार नहीं है, आप जानते भी नहीं उनको और उनके लिए लड़ रहे हैं आप क्या कर रहे हैं? तो जो हमारे मुकल्लिदीन भाई हैं उनसे हमको ये शिकायत है कि आप लड़ना है आपको, लड़ो आप, आपकी तमन्ना ही अगर तो लड़ो हमारे से, बेहतर है कि मत लड़ो लेकिन लड़ना ही आपको, कम से कम इल्म तो हासिल करो आप, आपके पास इल्म, आप जिसके दिफा के लिए बात कर रहे हो, जिसकी तरफदारी आप करने की कोशिश कर रहे हो, हमारे पे जिसके खिलाफ केस आप लगा रहे हो, ये इमामों के कौन से इमाम की मुखालिफत कर रहे हैं हम उसका नाम ही मालूम नहीं इसको, तो आप क्यों ऐसा कर रहे हैं, क्यों इतना भोलापन है आपका, क्यों ऐसी तकलीफ़ उठा रहे हैं आप, इतना दुख क्यों दे रहे हैं अपने आप को। आप पढ़ो इमामों के बारे में, ये चार इमाम कौन हैं, एक हैं इमाम अबू हनीफा, तफसील आगे आएगी इंशाल्लाह, मैं समझता हूँ वक्त करीब है ख़त्म होने के, मगरिब के बाद तफसील से हम बात करेंगे। एक इमाम है इमाम अबू हनीफा, दूसरे इमाम इमाम मालिक, तीसरे इमाम इमाम अश्शाफ़ई और चौथे इमाम इमाम अहमद। ये चार इमाम हैं, इनके नाम क्या है, तफसील क्या है और इनके बारे में क्या मर्तबा है, इनकी तालीमात क्या है, ये तफसील से हम इंशाल्लाह अगली मजलिस में देखेंगे। लेकिन ये चार इमाम हैं, इमाम अबू हनी, आपको भी मालूम वरना आप ही को मालूम नहीं होगा और आप बोलेंगे सही है हम चारों को मानते हैं, अब वो पूछा आप बताओ कौन कौन से इमाम को मानते हैं, तो बोले वो तो सोचा ही नहीं मैंने अभी तक। चार इमाम कौन हैं, इमाम अबू हनीफा, इस नाम से मशहूर हैं वो अबू हनीफा, उनका वाकई नाम क्या है, नुमान इब्ने साबित है, अबू हनीफा। दूसरे इमाम इमाम मालिक, मालिक इब्ने अनस इब्ने मालिक, इमाम मालिक है। तीसरे इमाम इमाम अश्शाफ़ई, उनका नाम शाफ़ई नहीं है, उनका नाम है मोहम्मद इब्ने इदरीस, इमाम शाफ़ई। और चौथे इमाम है इमाम अहमद इब्ने हम्बल, वाकई में है वो अहमद इब्ने मोहम्मद इब्ने हम्बल, लेकिन दादा की तरफ उनकी नस्बत है इसलिए अहमद इब्ने हम्बल उनको कहा जाता है, वरना वाकई उनका नाम क्या है, अहमद इब्ने मोहम्मद इब्ने हम्बल। इसलिए असमा रिजाल की किताब में आप सर्च करोगे आपको नहीं मिलेगा, क्यों, इसलिए कि वो अहमद इब्ने हम्बल नहीं है, अहमद इब्ने मोहम्मद इब्ने हम्बल है वो। तो ये चार इमाम गुजरे हैं और ये चारों हक पर थे। बहुत सारे लोग हमारे पास आते हैं पूछते हैं कि क्या चारों इमाम बरक हैं कि नहीं हैं। अब ये सोचता हाँ बोले तो मुश्किल, नहीं बोले तो मुश्किल, क्या मालूम क्या पकड़ता क्या क्या है इसके अंदर, हाँ बोले तो मुकल्लिद बनाता क्या क्या, नहीं बोले तो गुमराह हमको बोलता क्या, झगड़ा करता मारपीट करता क्या करता। क्या आप ये मानते हैं कि चारों इमाम बरहक थे? हम ये मानते हैं चारों इमाम बरहक थे। बरहक का मतलब क्या, हक पर, हक पर नहीं तो फिर बातिल पर मानते क्या? चारों इमाम हक पर थे ये हम मानते हैं। चारों इमाम बरहक का मतलब ये है कि चारों का रास्ता हक वाला था, किसी मसले में अगर कोई ख़ता हुई है तो वह हक पर से हट जाते नहीं। एक आलिम हक पर हो क्या उससे ख़ता इज्तिहादी नहीं हो सकती है? हो सकती है। एक इंसान है मिसाल के तौर पर, किसी मसले में उससे कोई इल्मी ख़ता हो जाए, तहकीकी ख़ता हो जाए, तो क्या वो गुमराह हो जाता? उससे वो इल्मी ख़ता हुई है। तो हमारा एतकाद है
کہ چاروں امام حق پر تھے کا مطلب یہ ہے یہ اہل حق میں سے تھے، یہ اہل حق میں سے تھے۔ ہاں بعض مسائل میں جو اجتہادی خطا ان سے ہوئی ہے، جس کو خود مقلدین علماء، جن کو علماء مانتے ہیں، تسلیم کرتے ہیں، بڑے بڑے لوگ تسلیم کرتے ہیں ان کو کہ ہاں اس مسئلے میں ان سے خطا ہوئی۔ یہی وجہ ہے کہ آج آپ دیکھیں گے کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اور ان کے جو شاگرد ہیں ابو یوسف اور محمد، ابو یوسف کا نام یعقوب ہے اور امام محمد محمد بن الحسن الشیبانی، جن کی معطا مشہور کتاب ہے معطا امام محمد، ان کے بارے میں علامہ غزالی المستصفیٰ میں کہتے ہیں کہ انہوں نے اپنے امام سے، اپنے استاذ سے 70% سے زیادہ مسائل میں اختلاف کیا ہے۔ زمین پہ کتنا فیصد پانی ہے؟ زیادہ زمین ہے کہ زیادہ پانی ہے؟ مجھے جغرافی جس کو معلوم ہے اس کو معلوم ہے کہ 70% مسائل، 70% یعنی آپ دیکھیے کتنا ہوتا، وہ یعنی دو تہائی، ایک روٹی کے آپ تین ٹکڑے کیے تو دو ٹکڑے اور ایک ٹکڑا، دو تہائی اس کو کہتے ہیں۔ 3 روپے میں سے 2 روپے میں اختلاف ہے، 1 روپے میں اتحاد ہے، اتفاق ہے۔ اسی کو عبد الحی لکھنوی نے بھی ذکر کیا ہے اور اس بات کو تسلیم کیا ہے کہ یہ جو اختلاف اپنے امام سے، امام ابو حنیفہ سے ان دو شاگردوں کا ہے، یہ صرف فروع میں نہیں ہے، اصول میں بھی ہے۔ صرف فروع میں نہیں ہے بلکہ کیا ہے، اصول میں بھی ہے۔ تو آپ اگر یہ شاگرد اختلاف کرتے ہیں تو پھر بھی یہ امام، پھر بھی یہ بڑے، پھر بھی یہ امام ابو حنیفہ کے ماننے والے، اور اگر ہم کچھ مسائل میں 70 نہیں بھائی، تھوڑے سے ہی صحیح، ایک آدھ کوئی مسائل رفع الدین ہے اور کچھ مسائل ہیں جو گنے چنے مسائل ہیں، ان میں اگر امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے اگر ہمارا اختلاف ہو جائے دلیل کی بنیاد پر، تو ہم گمراہ ہو جاتے ہیں۔ کیسے گمراہ ہو سکتے ہیں؟ تو یہ جو ہے، یہ تحقیق کی کمی کی وجہ سے بہت سارے لوگ اہل حدیث سے بدگمان ہو جاتے ہیں۔ لہٰذا صحیح طریقہ یہ، اور ہماری گزارش ہے ان لوگوں سے جو اہل حدیث کو پسند نہیں کرتے، بہت سارے لوگ اہل حدیث نہیں بولتے، اہل خبیث بولتے ہیں، جس کی جیسی ڈکشنری، جیسی زبان پلٹتی ویسا وہ بولے گا، تجوید کی پریکٹس نہیں ہے تو آدمی وہ غلطیاں ایسی کرے گا۔ تو بعض لوگ برے برے القاب دیتے ہیں، کسی کا لقب برا دینے سے وہ غلط ہوتا ہے، کسی کا لقب برا دینے سے وہ غلط نہیں ہوتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگ کوئی کاہن کہتا، کوئی شاعر کہتا، کوئی ساحر کہتا، کوئی مجنون کہتا، آپ کو لقب دیے جاتے تھے، لیکن کسی کو برا لقب دینے سے برا نہیں ہو جاتا ہے۔ برے لقب دے کر کسی کو غلط ثابت کرنا ایک کمزور ترین دلیل ہے، وہ دلیل بولنے کے بھی لائق نہیں ہے۔ جس کے پاس کوئی دلیل نہیں ہوتی ہے وہ ذلیل کرتا ہے، گالی گلوچ کر کے، برے برے لقب دے کے، وہ دل کی بھڑاس ہے، وہ ثابت کہاں ہوا؟ اگر کورٹ کے اندر اگر کھڑے ہو جائے کوئی، کٹہرے میں کھڑا ہے، اور وکیل گندی گندی گالیاں دینا شروع کرے اس کو، جج کیا بولے گا؟ بہت اچھی گالیاں دیا اس نے اور یہ غلط ثابت ہوگا، دو پھانسی اس کو ابھی۔ کیوں؟ اتنی گالیاں دیا نا اس نے اس کو، اتنے الزامات تہمتیں لگائے نا اس کے اوپر۔ تہمت لگانے سے کوئی غلط ثابت ہوتا ہے، مجرم ثابت ہوتا ہے، جج بولے گا اس کو پہلے باہر نکالو، یہ لائق نہیں، کیس ایسا لڑتے گیا، کیا سیکھا تو اتنے سال؟ اس کو وکیل بولتے، تیرے لیے وکیل لگنا پڑے گا، ابھی تیرا کیس ہوئے تیرے کو کھڑا کرنا پڑے گا کٹہر میں، کیا کر رہا ہے تو کورٹ کے رول توڑ رہا۔ تو یہ طریقہ ہے کسی کو غلط ثابت کرنے کا، کہ آپ پورے دل کی بھڑاس اس کے خلاف نکالیں، ایک بھی قرآن کی آیت اس کی تردید میں نہیں، ایک بھی مسئلہ لے کر آپ ثابت نہیں کر رہے کہ دیکھو یہ ایسا بولتے ہیں اور اس ان کا فلاں کا قول ہے، قرآن کی یہ دلیل ہے، حدیث کی یہ دلیل ہے، اس لیے یہ غلط ہے۔ آپ مسلمان ہیں، آپ بھی تو نبی کو مانتے نا، کیا ہم ہی مانتے نبی کو؟ آپ کے بھی نبی ہے بھائی، آپ کے بھی نبی ہے، آپ ان کی کچھ دلیلیں ذکر کرو، ادھر ادھر کی باتیں آپ بول رہے سب، کبھی اللہ کی بھی تو بات بیان کرو، کبھی رسول کی بھی بات، آپ کے بھی نبی ہیں وہ، صرف ہمارے ہیں کیا؟ صرف ہم ہی نے ٹھیکہ لے رکھا حدیث بیان کرنے کا؟ آپ بھی تو کبھی بیان کیا کرو، آپ بھی تو ثواب حاصل کرو حدیث بیان کرنے کا، آپ کے لیے نہیں ہے کیا وہ؟ تو
کسی کو غلط ثابت کرنے کا یہ طریقہ سب سے کمزور طریقہ ہے کہ اس پر تہمتیں لگائی جائیں, اس کو گالیاں دی جائیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام کیا ہے؟ محمد. عرب کے مشرکین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تذلیل کے ارادے سے آپ کو محمد نہیں بولتے تھے, کیا بولتے تھے؟ مذمم. مذمم محمد کے معنی کیا ہیں؟ تعریف کے لائق, جس کی حمد کی گئی ہو, جس کی مدح کی گئی ہو, جس کی تعریف کی گئی, جو واقعی تعریف کے لائق ہو. اور مشرکین کیا کہتے تھے؟ مذمم. مذمم کس کو کہتے ہیں؟ جس کی مذمت کی گئی ہو, مذمت جس کی برائی بیان کی گئی ہو. تو وہ آپ کا نام ہی ایسا رکھتے تھے جس میں برائی ہے. کسی کا نام بگاڑ کے بولنے سے وہ برا ہوتا. بھئی یہ بچوں کا طریقہ ہے کہ کسی سے جھگڑا ہو جاتا اس کا نام توڑ مروڑ کے بگاڑ کے پیش کرتے اسکول میں. بچوں کی ایسی حرکتیں آپ کرو گے, آپ اتنا بڑا کام کر رہے دین کا, دعوت کا, اور آپ اس میں بچوں جیسی حرکتیں کر کے کسی کو غلط ثابت کر رہے, کہاں ہیں آپ؟ ذرا سدھرو, تھوڑا ترقی کرو آپ. لہٰذا اماموں کے سلسلے میں اہل حدیث کا کیا موقف ہے؟ اس بارے میں اختصار سے میں نے جو بات کہی اس کو آپ یاد رکھیں. اہل حدیث کا موقف یہ ہے کہ ہم چاروں اماموں کو نہیں مانتے ہیں, ہم ساروں کو مانتے ہیں. چار ہی امام ہیں یا زیادہ ہیں؟ کیوں سفیان ثوری امام نہیں ہے؟ پھر امام بخاری کیوں بولتے آپ ان کو؟ بخاری کو آپ کیا بولتے ہیں؟ امام بخاری. تو یہ امام کیسا ہوئے؟ پانچویں ہوئے نہیں؟ امام بخاری, امام مسلم, امام ابو داؤد, امام ترمذی, امام النسائی, امام ابن ماجہ, امام یہ کیا ہے پھر؟ یہ بھی تو امام ہے. تو ہم چاروں کو نہیں, ہم ساروں کو مانتے ہیں, سارے اماموں کو ہم مانتے ہیں, اور ان کی ساری باتیں مانتے ہیں سوائے ان باتوں کے جو کھلے طور پر قرآن و سنت سے ٹکراتی ہوں. ایسی بات ہم نہیں مانتے ہیں, اور ہمارے پاس اس کی دلیل ہیں, ہمارے پاس اس کی دلیلیں ہیں. تو یہ ہمارا منہج ہے, ہم اماموں کو مانتے ہیں, لیکن ان کی کوئی بات ایسی ہو تو اس کو نہیں مانتے ہیں. جیسے کوئی آدمی ہے, مثال کے طور پر کسی کے والدین اگر کوئی غلط بات بول دیں تو کیا وہ ان کو ہی چھوڑ دیتا؟ اب جا رہا میں چھوڑ کے تم کیوں, ایک غلطی کی تم نے, یہ چیز یہاں رکھنے کی تھی تم نے یہاں رکھو, بولے جا رہا ابھی میں, ناراض ہو گیا تمہارے سے, ابھی نہیں رہتا تمہارے سے, غلطی ہو گئی تمہارے سے, تو گھر چھوڑ کے جا رہا تو ہاں جا رہا میں, ابھی تمہارا میرا کوئی رشتہ نہیں, ابھی تمہارے نے تم نے ایک غلطی کی. ایسا کرتے ہیں ہم؟ نہیں کرتے ہیں. ہم کیا کرتے؟ چھوڑو نا ابا, ایسا کیوں کر رہے تم, یہ غلط ہے. ان کی غلطی کو چھوڑ دیتے ہیں ہم, ان کی غلطی کو چھوڑتے ہیں, ان کو نہیں چھوڑتے. یہی معاملہ ہمارا ہے, ہم اماموں کی ایسی بات کو چھوڑتے ہیں جو ٹکراتی ہے کتاب و سنت سے, ان کو چھوڑتے نہیں. تو ہم اماموں کو ابھی تک ہم نے چھوڑا ہی نہیں, آپ ہی بول رہے ہم چھوڑیں. کب چھوڑا ہم نے؟ ہم نے نہیں چھوڑا. اسی لیے آپ اہل حدیث علماء کی کتابیں کھول کے دیکھیں, آپ کو ملے گا اس میں. تحفۃ الاحوازی آپ کھول کے دیکھیے, آپ کو ملے گا فلاں مسئلہ, اس میں امام ابو حنیفہ کا یہ کہنا, امام شافعی کا یہ کہنا, فلاں کا یہ کہنا. آپ بڑے بڑے علماء کی کتابیں آپ کو آپ کھول کے دیکھتے نہیں کتابیں, آپ پھر بولتے آپ پڑھو, تھوڑا ٹائم لگے گا اس کو سمجھنے کے لیے, تھوڑی صلاحیت استعمال کرو. اگر نہیں ہو سکتا ہے علماء سے سیکھو, اس کو آپ کی سمجھ میں آئے گا کہ واقعی ہاں اہل حدیث ائمہ کو مانتے ہیں, ان کی باتوں کو بھی مانتے ہیں. ہاں اگر ایسی کوئی بات ہے جو کتاب و سنت سے ٹکراتی اس کو نہیں مانتے. تو یہ ہمارا منہج ہے. تو میں سمجھتا ہوں اتنا کافی ہے, مزید گفتگو ہم نماز کے بعد جاری رکھیں گے. اللہ تعالیٰ مجھ کو حق بات کہنے کی اور آپ کو اس کو سمجھنے اور قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر لی ولکم.